اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وبارك وسلم. السلام علیکم میرے بہن بھائیوں, کی حال تنڈا ہے؟ ہو کے سب ٹھیک ہوں گے. اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رہیں, خوش رہیں, آباد رہیں, جہاں بھی رہیں صحت تندرستی کے ساتھ. میرے لیے بھی دعا کیجیے گا. تو آج ہم نکلے ہیں ذرا باہر, شام کے بعد میری ڈاکٹر کے پاس اپوائنٹمنٹ ہے. تو یہ بیٹی ابھی گئی ہے, گاڑی کی انشورنس ختم ہو گئی تھی تو وہ کروانے کے لیے. اور یہ ہم یہاں پہ کھڑے ہیں, لوگوں نے کرسمس کی ڈیکوریشن کر لی ہے, وہ دیکھیں اسٹور کے اندر, اور کچھ کر رہے ہیں شاپنگ بھی, بزی بزی ہر مال ہر اسٹور. تو اس کے بعد ہم جو ہے وہ جائیں گے ڈاکٹر کے پاس, پھر اس کے بعد تھوڑی سی شاپنگ کرنی ہے, کاسکو جائیں گے, وہاں سے چیزیں کچھ لیں گے. تو آپ میرے ساتھ رہیے گا. بچے جب چھوٹے تھے تو ان کو کرسمس دکھانے کے لیے مال میں لے کے جاتی تھی میں, تو کرسمس ٹری, سینٹا, اور وہاں پہ اور بھی مال کے اندر بہت ساری ڈیکوریشن کی ہوتی تھی, بچیاں دیا تصویراں بھی ہیں ان وچ کھڑے نے بچپن دیا. تو ہوں تو بڑے ہو گئے, بچوں کو کوئی کیئر ہی نہیں اس کے بارے کرسمس یا کوئی بھی چیز. دیکھیں اچھا موسم ہے بھائی, سنو جڑی وہ ذرا ذرا پئی ہے, بس روڈ تو ایم ٹی ہیں, ویسے خالی ڈرائی ہے, جو تھوڑی بہت پئی ہے وہ ایسے ہی پڑی ہوئی ہے تھوڑی بہت, لیکن ملٹ ہو گئی ساری. کل ہم آئے تھے واپس ٹورنٹو سے تو بہت تھکاوٹ ہو گئی, لیٹ پہنچے ہم تقریباً 10 بجے, 9 بجے پرسوں آئے تھے, سوری سنڈے کو واپس, تو تقریباً 9 بجے پہنچے ہم گھر, 8 بجے تقریباً, 9 نہیں 10 بج گئے تھے, 8:30 تو پلین نے ہی لینڈ کیا تھا, نکلے گھر تک آتے آتے 10 بج گئے. پھر آ کے بس ہم نے ٹورنٹو سے ہی شوارمے لیے تھے, وہی تھے ہمارے پاس, تو وہ آ کے بس تھوڑے بہت کھائے, کھا کے پھر تھکاوٹ اتنی زیادہ تھی سو گئے. کل بھی میں نے تو کچھ پکایا ہی نہیں, کل نہاری پڑی ہوئی تھی تو فروزن جانے سے پہلے تو نکال کے گرم کی, ساتھ نان تھے. تو آج بھی بس میں نے دال چاول بنائے ہیں, کیونکہ گوشت وغیرہ کھا کھا کے من بھر گیا, تو آج بس دال اور روٹی بنائی ساتھ. اور ابھی کچھ چیزیں ختم ہیں, نمک, انڈے, بریڈ اور پیاز, ایسی تھوڑی چھوٹی چھوٹی چیزیں, وہ جائیں گے کاسکو لینے کے لیے. اللہ خیر کرے, آپ میرے ساتھ رہیے گا انشاءاللہ. کاسکو آئے ہیں, کرنولا پا رہا ہے, چوئی پا رہا ہے, سویٹ تھنگ ہے چاکلیٹ کی بنی ہوئی اور چاولوں کی, ڈفرینٹ طرح ڈفرینٹ ڈفرینٹ فلیورز اور ڈفرینٹ ہے, سب سیم طرح کی ہے لیکن ڈفرینٹ فلیورز اور شکلوں میں بنی. بیٹی آ رہی ہے, کچھ ریٹرن کرنا تھا اس نے تو گئی ہے ریٹرن کرنے, ابھی آ جائے گی واپس. جی ویورز, یہ ہم آئے ہیں ریسٹورینٹ پہ کھانے کے لیے, ابھی لسی آئی ہے اور چیزیں آ رہی ہیں, گول گپے اور فش پکوڑا ہم نے آڈر کیا ہے. تو یہ ہمارے سٹی کا اچھا والا ریسٹورینٹ ہے, یہاں پہ
पहले भी हम एक दफ़ा यहाँ पे आए थे, आते ही रहते हैं लेकिन कैटरिंग करवा लेते हैं टिकट हूँ, लेकिन आज फिर हम यहाँ बैठने के लिए आए। शॉपिंग कर ली कॉस्को से हमने, बहुत टायर्ड हो गए, बहुत देर लगी हमें शॉपिंग करने में, तो माशाल्लाह माशाल्लाह चीज़ें अच्छी आ गई सब। रश नहीं है यहाँ पे, लोग जो हैं वो टेक आउट ही कर रहे हैं, तो ये देखें लोग आ रहे हैं, बनाओ लोग लेके जा रहे हैं साथ में। मज़ा आया, वॉक भी बहुत हो गई, चले रिफ्रेशमेंट भी हो गई, खा लिया। डॉक्टर अर्शद भी खुश खुराक वाला। देखेंगे
चार लोग छः लोग